अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम और मैं हूं अली डार। खैबर पख्तूनख्वा में आज यौम सोग मनाया जा रहा है। जो डेथ टोल वहां पर है, जो अमवात वहां पर हो चुकी हैं, उसकी अब जो फिगर है वो 300 क्रॉस कर चुका है। ऐसे मनाजिर हमारे सामने आ रहे हैं जो शायद इससे पहले कभी आपने ना देखे हों। ऐसे दिल खराश वहाँ से हौलनाक किस्म के विजुअल्स हमारे सामने आ रहे हैं। बहुत तबाही के मनाजिर हैं। मुजफ्फराबाद में भी क्लाउड बर्स्ट हुआ है। इसके अलावा आज़ाद कश्मीर वहाँ पर भी जो नदी नाले हैं वहाँ पर तुग़यानी का सिलसिला जारी है। वहाँ पर भी मुतादिद अमवात रिपोर्ट हो रही हैं। और अलार्मिंग सिचुएशन नाज़रीन ये है कि NDMA की जानिब से कहा गया है कि मज़ीद बारिशें होंगी। अगर मज़ीद बारिशें होंगी तो पहले से जो सूरत हाल है वो मज़ीद एग्रीवेट होगी, मज़ीद ख़राब हो जाएगी। मज़ीद वहाँ पर लैंड स्लाइडिंग भी होगी, सैलाबी सूरत हाल भी होगी। इस तमाम तर सूरत हाल से किस तरह से निपटना है, मज़ीद खुदा न खास्ता अगर अमवात होती हैं तो क्या कोई रिस्पॉन्सिबल होगा या नहीं होगा, बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारी डिबेट इस वक्त चल रही हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि वफाकी हुकूमत भी साथ खड़ी है, सूबाई हुकूमत के KP हुकूमत के साथ खड़ी है। वज़ीर आज़म हाउस में मॉनिटरिंग सेल कायम कर दिया गया है। तमाम तर सूरत हाल को मॉनिटर किया जा रहा है और अहकामात भी जारी किए जा रहे हैं। इसके अलावा मरीम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं वज़ीर आला पंजाब, उन्होंने रब्ता किया है अली अमीन गंडापुर साहब से, CM KP से, और तमाम तर जो मदद ऑफ़र कर सकते हैं वो ऑफ़र कर रहे हैं। अब क्या मिलकर इस सूरत हाल से, इस क्लाइमेट चेंज से, इस डिज़ास्टर से हम निमट पाएंगे, नहीं निमट पाएंगे, बहुत सारे क्वेश्चन हैं, आज हम डिस्कस करेंगे। जो गेस्ट मेरे साथ हैं, तहरीक इंसाफ से सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। इसके अलावा मुस्लिम लीग नून की जो रिप्रेजेंटेशन होगी वो समर हारून बलोच साहिबा करेंगी। इसके अलावा पीपल्स पार्टी से कादिर खान मंदोखेल साहब हमारे साथ हैं। आगाज़ में चाहूँगा सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब मैं आपसे करूँ, क्योंकि KP के हवाले से बहुत सारी चीज़ें इस वक्त लोग जानना चाह रहे हैं, पूछ रहे हैं वहाँ पर जो सूरत हाल है। एक तो सर ये बताइएगा वहाँ पर इस वक्त क्या लेटेस्ट अपडेट है, और 300 से ज़्यादा वहाँ पर कैजुअल्टीज़ हो चुकी हैं जो कि डेफिनेटली लम्हा फ़िक्रिया है। बहुत अफसोस की बात है, इसकी जितनी भी अफसोस किया जाए इस पर वो कम है। लेकिन सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है सर कि इतना बड़ा नुकसान हो गया, क्या मुमकिन था ये डैमेज कंट्रोल किया जा सकता था या इसको कम किया जा सकता था, पॉसिबिलिटी थी इसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए, मैं आपको थोड़ी सी चीज़ें बता दूं। जो नेचुरल डिजास्टर्स होते हैं इनको प्रीएम्प्ट किया जा सकता है, प्रिवेंट करना बड़ा मुश्किल होता है। मैं एक मिसाल दे देता हूँ। लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया जो है, ये फायर के लिए बड़े अरसे से, इसका एक ग्रेट फायर हुआ था, पता नहीं कितने साल पहले हुआ था, उसके बावजूद हर साल वहां पे आग लगती है। अभी जनवरी 2025 में तकरीबन 25,000 एकड़ में आग लगी थी, या 13,000 या इस तरह कुछ, काफी बड़ी है। उसमें तकरीबन 25,000, उसमें 13,000 स्ट्रक्चर्स जो थे वो जल गए थे। 1 लाख आबादी उसके अंदर डिस्प्लेस हो गई थी। अब आप ये याद रखना, ये जो क्लाउड बर्स्ट होता है इसको समझना पड़ेगा। क्लाउड बर्स्ट बेसिकली कहते हैं जब आप 100 मिलीमीटर जो बारिश होती है वो विद इन 1 आवर हो जाए। तो 100 मिलीमीटर के जो बारिश होती है वो एक सिग्निफिकेंट फोर्स बन जाती है। और आपने जो विजुअल्स दिखा रहे थे, आप उसका फोर्स सोच लें। मैं मिसाल दे देता हूँ, अगर 6 इंच से ऊपर पानी या 1 फुट, 6 इंच और 1 फुट के दरमियान में पानी आए और तेज हो तो ये एक इंसान को बहा ले जाता है। अगर 1 फुट से ऊपर 2 फुट के दरमियान में पानी आए तो ये गाड़ी को बहा के ले जाता है। आपने देखा है वहां पे 6-6, 7-7 फुट पानी था। तो क्या इसको प्रिवेंट किया जा सकता था? प्रिवेंट नहीं किया जा सकता था। हाँ, इसके लिए अगर हम लोग प्रिपेयर्डनेस बेहतर होती, इसके लिए पूरे पाकिस्तान में, खासतौर पे उस जगह पे बात चीजें जो करनी चाहिए थी, करनी चाहिए हैं, इज कि आप इस पानी को कैसे मैनेज कर सकते हैं, इस फोर्स को कैसे मैनेज कर सकते हैं, कैसे काम डाउन कर सकते हैं। आपको मुख्तलिफ जगहों पे इसको जो जो पानी के जो क्या कह सकते हैं, रेजर्वॉयर्स बनाने होंगे ताकि वो स्पीड कम हो जाए जिस स्पीड से आ रहा होता है। फिर उसके बाद इसको हार्वेस्ट, इस पानी को हार्वेस्ट करना होगा, ग्राउंड हार्वेस्ट करना होगा, या ग्राउंड के अंदर इनको मुख्तलिफ तरीकों से भेजना होगा। तो उस लिहाज से इसकी आप कमी कर सकते हैं, आप इसको प्रॉब्ली रोक फिर भी नहीं सकते हैं। उसके साथ साथ अभी मैं आपको, अभी आप 300 अमवात की बात कर रहे हैं, मैं आपको थोड़ी सी स्टेटिस्टिक्स बता देता हूँ। तकरीबन 80 टीमें बनी है
मेरे ख्याल में कोई 800-900 बंदों की 80 टीमें बनी है और उसमें से 4 से 5,000 लोगों को बचाया गया है। 3500 टूरिस्ट को सेफ जगहों पे लेकर चले गए। ये 4-5,000 वो लोग थे जो फंसे हुए थे, उनको निकाला गया है। हर जगह पे फंड्स हुए हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि मुख्तलिफ जो सूबाई हुकूमतें और जो फेडरल की हुकूमत है उन्होंने राब्ते भी किए हैं, उन्होंने अपनी हेल्प का भी किया है। वी आर ग्रेटफुल, नॉट वी, पाकिस्तानीज आर ग्रेटफुल, क्योंकि ये हम सबको इस तरह के उस पर करना चाहिए। लेकिन इस वक्त अगर आप देखें तो सूबाई हुकूमत इंक्लूडिंग मिनिस्टर्स, इंक्लूडिंग सारे लोग वो उस जगह पे फुली तरीके से काम कर रहे हैं, कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं। जी। जहां फंडिंग्स चाहिए उस जगह पे उसको मेक श्योर कर रहे हैं कि वो हो जाए। तो इट्स अ बिग डिजास्टर, इट्स अ बिग नेशनल डिजास्टर एंड राइट। बस अल्लाह ताला बचाए हम लोगों को इस किस्म की नागहानी आफात से। राइट। समर हरून साहिबा, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि बिल्कुल ये एक बहुत बड़ा डिज़ास्टर है, नेचुरल डिज़ास्टर है, लेकिन सवाल ये है कि आप इससे मुत्तफिक हैं इस बात से डेथ टोल नहीं रोका जा सकता था जो वहाँ पर डेथ टोल इस वक्त है 300 प्लस का, क्या उसको हम थोड़े डैमेज को कम कर सकते थे? दुनिया भर में अमवात होती हैं, डिज़ास्टर्स होते हैं, लेकिन डेथ टोल शायद इससे कम होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं डॉक्टर साहब की इस बात से मुत्तफिक हूँ कि ये एक नेचुरल डिज़ास्टर है, एक मैन मेड कैलेमिटी। एक सर्टन एक्सटेंट तक ये नहीं है। अब क्लाउड बर्स्ट के ऊपर फ़िलहाल हमारे पास कोई टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम क्लाउड बर्स्ट को प्रिवेंट कर सकें, या उस तरह की हमारी एडवांस्ड साइंटिफिक रीचिंग्स नहीं हैं। ये तो एक बहुत ही अपसेटिंग और अंधोनाक एक वाक़या हुआ है। और मैं सुबह जब उठी हूँ तो मुझे फ़ोन में मैसेजेस आए हुए थे बुनेर से, वेरी अपसेटिंग, कि जी प्लीज़ आप हमारे लिए मैसेज करें, आप हमारे लिए ट्वीट करें कि हमारे इलाकों में इतने यंग मेन अवेलेबल नहीं है कि वो खुदाई करके लाशों को निकाल लें। तो नेबरिंग एरियाज़ से हेल्प के लिए मदद वो मांग रहे थे कि हमारे पास साइड के गांव से लोग आएँ और हमारी मदद करें। तो ये बहुत बड़ी आफत है। इसमें हम ये नहीं कह सकते कि फ़लाँ की परफॉर्मेंस ठीक नहीं है, वो ये सियासत करने का टाइम नहीं है। लेकिन एक दो बातें हैं जिसके ऊपर हमें गौर व फिक्र करना चाहिए। वो ये कि एक तो खैबर पख्तूनख्वा के माउंटेनस इलाकों में बहुत पिछले डेकेड में बहुत ज़्यादा डिफॉरेस्टेशन हुई है, बहुत रैपिड रेट से डिफॉरेस्टेशन हुई है। टिम्बर माफिया है वहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग, जो बार बार ये बात हाईलाइट हुई है, प्रोविंशियल असेंबली में भी हाईलाइट हुई है, कोर्ट में केसेस भी हुए हैं। एक लिमिटेड तरीके से गवर्नमेंट एक्शन भी लेती है, लेकिन फिर या वो माफिया का वर्ड जब उनके साथ एसोसिएट हुआ हुआ है, वो बहुत पावरफुल लोग होंगे या उनकी बहुत ऊपर तक रसाई होगी, ये बात फिर कहीं दब सी जाती है। दूसरी बात यह है कि ये एक रूट है जिस पे पानी आता है, और ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम बहुत ज़्यादा इस रूट के ऊपर तजावुज़ात, बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन बहुत क्लोज टू द रिवर बेड्स हुई हैं। अब आप मुझे बताएं, चाहे वो रेजिडेंशियल हो चाहे वो कमर्शियल हो, जब वो सिल्ट के एरियाज़ के ऊपर हैवी कंस्ट्रक्शन होगी, एक तो वो पानी को अपना नेचुरल रास्ता नहीं मिलता, जो कि ये एक कुदरत का निज़ाम है ना, कि सिल्ट के एरियाज़ में ये पानी जब सैलाबी रेला आता है तो वो उसको अपने अंदर समेट लेता है। दूसरा, वो जो बिल्डिंग्स हैं उनकी बुनियादें इतनी मजबूत नहीं होती कि वो इतने जो भारी फ्लो में पानी आए। डॉक्टर साहब ने जो बातें की हैं, हमें जगह पर जगह आई एग्री, रेजर्वायर्स बनाने चाहिए, छोटे डैम्स बनाने चाहिए, लेकिन ये जो इतनी ज़्यादा इलीगल कंस्ट्रक्शन हुई है अलॉन्ग मैसेज ऑफ द रिवर बेड्स इन पख्तूनख्वा, इसके ऊपर एक बिल्कुल गैर जानिबदाराना चेक लेना चाहिए, कमीशन बनना चाहिए। Right. सारी इदारों से, सियासतदानों से, उससे लोग। एक और आखिरी बात मैं आपको कहूँगी कि जब हमारी ये जो NDMA, PDMA है, थोड़ी सी इनकी कारकर्दगी को भी पे भी नज़रसानी करनी चाहिए। आखिरकार ये 3.5, 4, 5, 6 हज़ार टूरिस्ट इन इलाकों में थे क्यों? एटलीस्ट हैवी रेनफॉल की तो प्रिडिक्शन टाइम पे होनी चाहिए थी।
टूरिस्ट का फ्लो रोकना चाहिए था। जो लोकल लोग थे, जब हम उनको कल कह रहे हैं Right. 4 सदे तक लोगों को कहा गया है कि अब यहाँ से इनखला करें, तो दे शुड हैव बीन वार्न्ड ऑन टाइम टू बिल्कुल, आपने समस्या बड़ी दुरुस्त आपने निशानदेही की है। ये बहुत ही अहम जो नुकात हैं आपने रेस की हैं। कादिर मंदोखिल साहब, मैं चाहूँगा आप इस पे जवाब दें, क्योंकि जो डिफॉरेस्टेशन है, दरख्तों की कटाई है, जो तजावुज़ात का चैलेंज है, वो हमें हर सूबे में ही हम फेस करना पड़ा है, इसको हम रोक नहीं पाते। तो क्लाइमेट चेंज के हवाले से जो हमारी पॉलिसीज़ हैं, कहीं ना कहीं हमें उसको देखना होगा, गौर करना होगा उस पर, और जो NDMA का रोल है बड़ा इंपॉर्टेंट है। जी बहुत शुक्रिया। देखिए, हमारे यहाँ क्लाइमेट चेंज एक्ट है 2017, बाकायदा कानून है और उसके बाकायदा खदोखाल है। उस हवाले से सवाल ये है कि ये सारी चीज़ें है, मुझे याद पड़ रहा है जब ये जंगलात में आग लगती थी तो मैंने एक सेक्रेटरी साहब से पूछा, शरीर रहमान साहिबा जब ये वज़ीर थी इनकी, तो मैंने पूछा, मैंने कहा यार ये आग क्यों लग रही है इतने ज़्यादा, पहले तो हमने नहीं सुना। तो कह रहे नहीं जी आग तो लगती रहती है, मगर चूँकि हमारी वजारत जो है ना, हम लोग तो ज़्यादा ही थोड़ा हाईलाइट कर लेते हैं, इस वजह से ये चीज़ें आ रही है। हालांकि वो गलत कह रहा था, क्योंकि जब आपका, जैसा हुमायूं मेमन साहब ने कहा, यकीनन कुदरती आफात है और उनको जो ना आप रोक तो नहीं सकते, मगर उसके लिए एहतियाती तदाबीर तो कर सकते हो। मिसाल के तौर पे गर्मी है, अब गर्मी के लिए, गर्मी तो धूप होती है, कराची या लाहौर पेशावर हर जगह गर्मी होती है, तो उसके लिए कोई सिस्टम होता है, कोई साया बनाना पड़ता है, कोई दरख्त लगाने पड़ते हैं, या इसी तरह जैसा बारिश है उसके लिए शेड बनाना पड़ते हैं। मैं आम सलीस उर्दू में उनका मिसाल देना चाहता हूँ। अब आप मुझे ये बता दें कि यकीनन इन चीज़ों को, जो कुदरती एक आफत है या कुदरती एक अमल है, उसको रोका तो नहीं जा सकता है, मगर उसके सामने एहतियाती तदाबीर तो किया जा सकता है। उस मिसाल के तौर पे मेरी बहन ने बात की है, समर बिलोर साहबा ने, कि वहाँ टिम्बर माफिया है। तो ज़माने से हम सुनते आ रहे टिम्बर माफिया, टिम्बर माफिया। आखिर ये टिम्बर माफिया है किस बला का नाम? ये टिम्बर माफिया वो है जो इन पहाड़ों के ऊपर जो दरख्त है उनको सारा साल काटते रहते हैं, जबकि ये जुर्म है, कानून है बना हुआ है, नहीं काट सकते। अब एक पहाड़ है जिसके ऊपर दरख्त लगे हुए हैं, अब उस पहाड़ को अब दरख्त काटते तो पहाड़ तो गंजा हो जाएगा। जब पहाड़ गंजा हो जाएगा तो न मिट्टी जो है ना कंट्रोल में रहेगी, ना उसका पत्थर कंट्रोल में रहेगा, जो बारिश होगी वो तो सब कुछ समेत लेके आएंगे। नंबर एक बात। दूसरी बात ये कि आपको जो पिछला स्वात के वाक़े के बाद खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने थोड़ी ऑपरेशन भी की है तजावुज़ात के ख़िलाफ़, जहाँ नदी नालों में या दरिया के किनारे पे जो होटल बने हुए थे, मकानात बने हुए थे, तो उन सारी चीज़ों को भी देखना हो। ज़ारी बात है, जो पहाड़ का जो एक पानी का एक रास्ता है, मैं कश्मीर का भी मैंने देखा है, वहाँ भी मैंने देखा है, जहाँ पानी का रास्ता है उसके बीच में लोगों के घर बने हुए। तो सवाल ये कि अब जब ये बीच में आप घर बनाएंगे, कोई पूछने वाला नहीं होगा, तो यकीनन जब बारिश होगी तो पानी ने कहाँ जाना है, फिर उन्हीं घरों के बीच में से गुजरना है, फिर हम रोते रहते। अब इन सारी चीजों की तो लॉन्ग टर्म पॉलिसी है, लेकिन शॉर्ट टर्म पॉलिसी ये है। मुझे याद पड़ रहा है पहले जमाने में चांद गुजर भी जाता था, एक आध दिन गुजर भी जाता था, फिर जाके हम मोटे मोटे चश्मे लगा के हमारे जो लोग थे उनको नजर आता था। और फिर मुझे याद आ रहा है 4-5 साल पहले में, मुझे एग्जैक्ट मुझे करेक्ट कर दे, कुछ 60 करोड़ की लागत से चाइना से जो ना वो ये जो मौसमियात की जो इक्विपमेंट्स है वो खरीदे गए हैं। ये 4-5 साल पहले की बात बताओ, यकीनन उसके बाद भी खरीदे गए होंगे। तो वो सारी चीज़ें आपको बताती रहती है कि बाबा बारिश हो रही है। अभी जैसा आज हुआ कि एक स्पेल और आएगा, 18 अगस्त से आएगा और वो भी इसी तरह होगा। तो ये सारी चीज़ें तो महकमा मौसमियात बताते रहते हैं, लेकिन उसके साथ साथ अगर हम फौरी तौर पर दरख्त लगा नहीं सकते जो हमने काटे, अगर फौरी तौर पर जो मकानात बने उसको हम हटा नहीं सकते, बिल्कुल, लेकिन उसके साथ साथ हम ये तो कर सकते हैं कि लोगों को ऐलान कर दे, जैसे सैलाब आता है तो दरिया सिंध में, पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान में जहां जहां से गुजरता है, तो वहां दरिया के किनारे पे जो लोग होते हैं, हुकूमत उसको शिफ्ट कर देती है 2-4 दिन के लिए। दरिया गुजरने के बाद वापस आ जाते हैं उसमें। तो क्या ऐसे इकदाम जो जिली इंतजामिया ने किया या PDMA ने किया या इवन NDMA ने किया है कि जब ये ऐलान हुआ, जब ये बारिश की पेशनगोई हुई है, तो क्या ऐसी जगहों पे लोगों को वहां से शिफ्ट कराने की कोशिश की? इवन कोशिश तो छोड़िए, मस्जिदों में कोई ऐलान किए नहीं। तो ये भी सारी चीज होंगे तो फिर यही फिर हम कहेंगे बिल्कुल कि बस अब जो अल्लाह को मंजूर है वही होगा और सारा यही बात आप दुरुस्त कह रहे हैं। इसकी प्रेडिक्शन पहले कर दी जाती है, एडवाइजरी जारी कर दी जाती है, अब भी कर दी, कहा गया कि KP के अंदर मजीद बारिशें होने जा रही हैं, उस हवाले से आपको प्लान मुरतब करना होगा। लेकिन बहुत सारे अहम सवालात हैं, पाकिस्तान को बहुत सारे चैलेंजेस हैं, मौशी भी हैं, दहशत गर्दी के बहुत सारे चैलेंजेस, हमें उसके लिए मिल बैठना होगा। अब हम देख रहे हैं क्लाइमेट चेंज के
हवाले से बहुत सारी चीज़ें हमें डिस्कस करनी चाहिए। बात करेंगे ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहें। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे थे कि पाकिस्तान को बेशुमार चैलेंजेस का सामना है, मुआशी चैलेंजेस हैं, दहशतगर्दी से निपटना है। अब हम देख रहे हैं क्लाइमेट चेंज के हवाले से बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, बहुत सारे मामलात इस जाने बढ़े हैं कि उसके लिए मिल बैठकर बात करनी बहुत ज़रूरी है, बहुत सारी पॉलिसीज़ मुरतब करनी है। तो पॉलिसीज़ के हवाले से हमें क्या करना चाहिए, हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ का ताहाल क्या रोल रहा है और अब क्या रोल आगे हो सकता है, उस पर बात करेंगे। हुमायूं मोहम्मद साहब, मैं चाहूँगा कि आप इस पर जवाब दीजिएगा। वो ये कि आपको नहीं लगता कि पाकिस्तान की खातिर हम सबको एक पेज पर आना चाहिए, मिल बैठकर बात करनी चाहिए? मौशी चैलेंजेस हैं बहुत सारे पाकिस्तान के लिए, फिर हम देख रहे हैं दहशतगर्दी से हम किस तरह से निपट रहे हैं, और अब क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ा थ्रेट है पाकिस्तान के फ्यूचर के लिए। तो उसके लिए क्या हम सब मिलकर कोई पॉलिसी मुरतब नहीं कर सकते? देखिए, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा चैलेंजेस हैं और पाकिस्तान के लिए हम सबको मिल के ऐसे डिसीजंस लेने चाहिए जो इन द लॉन्ग रन पाकिस्तान के लिए अच्छे हो। अच्छा, उसमें हो सकता है जो मेरी प्रायोरिटी लिस्ट हो सकता है कि वो कादिर साहब की या क्या नाम है, समर साहबा की जो वो प्रायोरिटी लिस्ट में फ़र्क हो, वो ज़रा बाद में हो या पहले हो। मैं बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल्स पे बिलीव करता हूँ। बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल ये है कि आपकी जो प्रोग्रेस तब होती है जब आपके अंदर मतलब मुल्क तब तरक्की करता है जब आपके अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो। बगैर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के, मैं मिसाल दे देता हूँ, अगर एक घर के अंदर या एक बिल्डिंग के अंदर अगर दो भाइयों के दरमियान में झगड़ा हो, उस बिल्डिंग में कभी कोई इन्वेस्ट नहीं करेगा जब तक वो झगड़ा रिजॉल्व नहीं होगा। अभी समर साहबा पहले कह रही थी कि अगर टाइम से बता देता, 12 तारीख को मेरे ख्याल में मेट वालों ने बताया था कि 15 ऑनवर्ड्स बारिश होंगी और ज्यादा होंगी और 21 तक होंगी। लेकिन वही वाली बात है कि क्लाउड बर्स्ट, ज्यादा बारिश होने में और क्लाउड बर्स्ट होने में बड़ा फर्क होता है। क्लाउड बर्स्ट इज विद इन 1 आवर यू गो अबव 4 इंचेस ऑफ पानी, रेन एट वन प्लेस। तो जब आप सारी चीजों को मिलाते हैं वो बहुत ज्यादा हो जाता है। मैं एग्री करता हूँ समर साहब से भी और कादिर साहब से भी कि ये जो पाथ ऑफ द रेन है या पाथ ऑफ द रिवर है, उस पाथ ऑफ द रिवर को सिक्योर करना चाहिए। उसको कम से कम विद इन सर्टन लिमिट्स आपको उसके अंदर तजावज़ात जो भी हैं उनको आपको एड्रेस करना पड़ेगा। इसमें ये याद रखें, इसमें मेरे ख्याल में सारे पॉलिटिकल पार्टीज के जो हु इज हु हैं उनके दरमियान में वो होंगे। और अगर आप मुझसे पूछे, ये टिम्बर माफिया और ये चीनी माफिया और फलाना माफिया और ये माफिया, ये मेरी नज़र में ये सारे लोग पार्लियामेंट में बैठे होते हैं, इस वजह से बाज़ डिसीजंस नहीं हो रहे होते हैं। आप उसको किसी भी माफिया को देख लें, चाहे वो सिगरेट को कह लें, चाहे आप उसको ये गैस का कह लें, ऑयल का कह लें, अभी सारे बीच में बैठे हुए हैं। ये IPPs वाले सारे बैठे हुए हैं, टेक्सटाइल वाले सारे बैठे हुए हैं। सो एट द एंड ऑफ द डे इट इज द प्रॉब्लम लाइज विद इन द पार्लियामेंट एज वेल, नॉट ओनली आउटसाइड पार्लियामेंट, विद इन पार्लियामेंट। जब आप रिवर स्वात और उसमें देखेंगे, आपको KP के जो सबसे बड़े जो लोग हैं, मुख्तलिफ पार्टियों के सदूर हैं और मुख्तलिफ पार्टियों के हु इज हु हैं, उन सब के बीच में हैं। तो इसको हमें एड्रेस करना होगा एंड आई टोटली एग्री विद दैट। रिगार्डिंग जो आप जो बता रहे हैं कि वेदर के लिहाज से या जो ये पूरा माहौलियाती मसला है, देखिए इसमें पाकिस्तान की डिफॉरेस्टिंग या पाकिस्तान की एमिशन ऑफ कार्बन जो है ना, ये लेस देन 1% अपना रोल प्ले करता है। आपका नेबर है चाइना, चाइना में तकरीबन 14% कार्बन एमिशन है। इट्स सच अ ह्यूज थिंग। उसको आप कैसे एड्रेस करोगे, क्या करोगे? आपका दोस्त भी है आपके साथ, वो भी है, आप उसको कैसे एड्रेस करोगे? नंबर 2, डिफॉरेस्टेशन पाकिस्तान में माहौलियाती चीज को सबसे पहले 2013 में इमरान खान ने वो किया था। उससे पहले हम लोगों को कभी इस चीज की तरफ ध्यान ही नहीं था कि भाई क्या करेंगे। तो हमने पहले मिलियन ट्री फिर बिलियन ट्री का किया था। उसमें कुछ हुआ, कितना हुआ? इट वाज इम्प्रूव्ड अनफॉर्चुनेटली आफ्टर, लेकिन अब भी इट वाज टेकन बैक। हुमायूं साहब, अब भी जरूरत है ना कि इन तमाम तर चीजों को एड्रेस किया जाए और पाकिस्तान के अंदर इस वक्त मैं चाहूंगा समर साहब से एक सवाल करूं, सब चीजों को एड्रेस करना चाहिए। राइट हुमायूं साहब, समर साहब ये कहिएगा
کہ پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل انریسٹ ہے اس حوالے سے ہمیں کتنی ضرورت ہے کہ اس پہ ہم بات کریں، کیونکہ پاکستان کو جتنے چیلنجز ہیں اس کے لیے ہمیں ہماری دوسری سائڈ جو ہے جہاں پر پولیٹیکل کانفلکٹس ہیں، مسئلے مسائل ہیں، اس کو ایڈریس کرنا ہے۔ پی ایم صاحب نے بھی بات کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جی مساق استحکام پاکستان کی ہم دعوت دیتے ہیں، تو کیا آپ اس کے لیے پریکٹیکلی بھی آن گراؤنڈ کچھ کر رہی ہیں؟ کیا آپ نے کوشش کی اپوزیشن سے بات کرنے کی، مل بیٹھ کر کچھ ڈیسائیڈ کرنے کی؟ دیکھیں جی، کچھ سانحے ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو پالیٹکس سے بالا تر رکھنا پڑے گا۔ اب ہم اس قدرتی آفات کو پاکستان کی سیاست کے ساتھ نہ جوڑیں تو آئی تھنک وہ بہت بہتر ہوگا۔ اگر آپ گراؤنڈ پہ دیکھیں تو اگر پاکستان کی جتنی بڑی سیاسی پارٹیاں ہیں، جیسے ہمایوں صاحب نے کہا ہے کہ منسٹرز آن گراؤنڈ ہیں، میں نے پولیس کی دیکھی ہیں، مقام صاحب کل سے گراؤنڈ پر ہیں، آرمی کے لوگ، الخدمت والے، عوامی نیشنل پارٹی کی جو فلاحی تنظیمیں، ہر بندہ وہاں پہ پاکستانی ہے اور پاکستانی کی طرح کام کر رہا ہے۔ دیکھیں، there are two things: policy against habitual flooding, policy against encroachment یا this commercialization of the river beds۔ اس کا پاکستان کی سیاست کے ساتھ یا سیاسی تلخی کے ساتھ کوئی کنیکشن نہیں ہے۔ البتہ جب آپ سارے سٹیک ہولڈرز کو کسی بھی ٹاپک پہ آن بورڈ لیں گے، چاہے وہ ڈی فارسٹیشن ہو، چاہے وہ رانگ کنسٹرکشن ہو، یا یہ ساری باتیں ہوں گی۔ دیکھیں، آپ کو لوکلز کو آن بورڈ لینا پڑے گا، آپ کو پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ لینا پڑے گا، لوکل گورنمنٹ تنظیموں کو آن بورڈ لینا پڑے گا، سب کو آن بورڈ لینا پڑے گا۔ پہلے آپ لوگوں کی ذہن سازی کریں گے، اس کے بعد ایک کنسنسس کے طور پہ کام ہوگا۔ ون سائیڈڈ ایک آپریشن یا کام ہوگا، وہ 2-4 دن کے بعد وہ فلاپ ہو جاتا ہے۔ بالکل ہر ٹاپک کے اوپر بار بار ہمارے نیشنل اسمبلی میں اسپیکر صاحب نے کہا ہے، پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے، آئیں بیٹھیں۔ اسپیکر صاحب نے تو پچھلے اسمبلی سیشن میں یہ بات کی ہے کہ آئیں، اپنے 2 بندے دیں، 2 بندے ہم سے لیں، اور سالسی کے لیے 2 بندے ہم پیپلز پارٹی سے لیتے ہیں، لائک دا گورنمنٹ اینڈ دا اپوزیشن اینڈ اے مور نیوٹرل پارٹی۔ ہم مل کے ایک 6 بندوں کی کمیٹی بناتے ہیں، آپ لوگوں کے جو بھی پرابلمز ہیں۔ لیکن اب ہم کہیں کہ جی اگر یہ سیاسی تلخی نہیں ٹھیک ہوتی تو ہم اس فلڈنگ کی ایشو کو نہیں ڈسکس کریں گے، یہ بات غلط ہے۔ یہ بات گراس روٹ سے سٹارٹ ہونی چاہیے۔ ہمارے اسکولوں میں ایمرجنسی سچویشنز کے ساتھ کوپ کرنا سکھایا جانا چاہیے۔ بنیر میں ایک اسکول میں 150 بچے پڑھ رہے تھے، وہ اسکول دوسرے مالے تک فلڈ ہوئی ہے، اور شکر الحمدللہ وہ ٹیچرز نے سب کچھ کرا کے ان بچوں کو بچا لیا۔ 6 گھنٹے بعد وہ ریسکیو ہوئے، اور اس ٹائم پہ ایک ہمارے ملک میں ایک فیک نیوز کا بھی ایک بہت بڑی آفت آ گئی ہے۔ میں نے خود یہ نیوز پڑھی ہے کہ وہ خدا نہ خواستہ سارے بچے جاں بحق ہو گئے، تو آپ سوچیں ان کے والدین پہ کیا گزری ہوگی۔ ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کے اتنے زیادہ اپسیٹ ہو گئے اس نیوز سے، جن کی وہ اولاد تھی، جن کے وہ پیارے تھے، ان کے اوپر کیا گزری ہوگی۔ تو there are so many issues we need to address in a situation like this. رائٹ۔ قادر منتخیل صاحب، 2-3 سوالات میں آپ کی جانب لے کر آؤں گا، میں چاہوں گا اس پہ آپ ڈیٹیل رسپونڈ کر دیں۔ وہ یہ کہ ایک تو وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ جی استحکام پاکستان کی دعوت دی ہے، مساق استحکام پاکستان کی، اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ؟ پھر دوسرا ہے کہ فیلڈ مارشل آصف منیر ہیں، ان کا بھی بیان سامنے آتا ہے، انہوں نے کہا سیاسی مصالحت سچے دل سے معافی مانگنے سے ممکن ہے۔ اس بیان کو کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ؟ اور سر تیسری چیز بھی میں ایڈ کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی ہلکی آنچ پہ جو ہے وہ تھوڑے بہت بیانات دے رہی ہے نون لیگ کے خلاف۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی کہا ہے کہ جی آپ شہباز لو ہیں، اس سے پہلے انہوں نے کہا جی آپ ویسے شہباز سپیڈ ہیں لیکن آپ شہباز لو ہیں ہمارے لیے۔ تو یہ کہاں پر معاملات گڑبڑ چل رہے ہیں؟ دیکھیں، میرا پہلے آپ کا سوال کا جواب دیتا جاؤں کہ آپ مجھے رہنمائی فرما دے کہ 12 سال سے خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے، کوئی موقع ایسا ہے جو انہوں نے کوئی لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے سیاسی پارٹیوں سے یا حکومت سے رابطہ کیا ہو؟ کوئی ایسی صورتحال آپ کو یاد ہے کہ معیشت کے حوالے سے، بے روزگاری کے حوالے سے، ترقیاتی کاموں کے حوالے سے، یہ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے کوئی میٹنگ آپ کو یاد ہے جو صوبائی حکومت نے وفاقی حکومت یا باقی صوبوں کے ساتھ جو ہے نا اس طرح کوئی چیز ڈسکس کیا ہو؟ مجھے تو کم سے کم یاد نہیں ہے۔ لیکن اگر صوبائی حکومت جہاں آپ نے حوالہ دیا ہے زرداری صاحب کا، خورشید شاہ صاحب نے 8 فروری کے الیکشن کے بعد ان سے رابطہ کیے، میں نام آپ کو بتا رہا ہوں اور سب جانتے ہیں میڈیا کے دوست بھی،
کہ انہوں نے کہا کہ آپ کی چونکہ ایک پی ٹی آئی کی حیثیت سے نہیں بلکہ آزاد حیثیت سے آپ کی اکثریت ہے، ہم آپ کو غیر مشروع طور پہ سپورٹ کرتے ہیں، آئیے آپ حکومت بنا لیں۔ تو جواب میں کیا ملا؟ وہی عصب تربیت ان کی جو طریقہ کار ہے۔ اس کے بعد جا کے جوائنٹ سیشن سے آصف علی زرداری صاحب نے خطاب کیے اور کئی موقعوں پہ مجھ ناچیز سمیت ہم بار بار ان کو آفر کرتے ہیں کہ بابا آپ کو امپائر کی انگلی ڈھونڈنے سے آپ کے مسائل حل نہیں ہوں گے، آپ کو اگر جمہوریت کو دائم رکھنا ہے، مسئلے مسائل کو ختم کرنا ہے تو آپ کو سیاسی پارٹیوں سے آپ کو ناپسند ہوتے ہوئے بھی آپ کو سیاسی پارٹیوں کے ساتھ بات کرنی پڑے گی۔ آپ کو یاد دلاتا رہا ہوں نون لیگ کا اور پیپلز پارٹی کا کبھی کوئی نظریات کوئی سوچ آپس میں ملی ہے اور آگے بھی نہ کوئی ملنے کا امکان ہے، مگر کوئی اس طرح کوئی نیشنل ایشو آتا ہے تو یہ دونوں پارٹی بیٹھ کے اس کے اوپر ڈسکس کرتی ہے۔ لیکن اگر گنڈاپور صاحب کی حکومت نے ان سارے معاملوں کو ڈسکس کرنے کی بجائے اگر ایک بار ڈسکس کی ہے جہاں سینٹ کے الیکشن میں ان کے 5-6 گروپ ہوئے تھے اور وہ ان کے ووٹ تقسیم ہونے کا خطرہ تھا، تو یہ مولانا صاحب کے ساتھ بھی گھٹنوں پڑ گئے، پیپلز پارٹی بھی اور نون لیگ بھی، اور ان کے ساتھ باقاعدہ خیبر پختونخوا سیاہ موس میں میٹنگ کی ہے اور وہ فارمولہ طے کی ہے۔ تو میں خواہش ہے میری کہ کاش یہ فارمولہ امن و امان کے حوالے سے بھی طے ہوتا، یہ فارمولہ معیشت کے حوالے سے بھی ہوتا، یہ فارمولہ یہ کلائمیٹ چینج جو عذاب اس وقت نازل ہے بالکل ٹھیک ہے صوبے کے مختلف اضلاع پہ، اس کے اوپر بھی ڈسکس ہوتا۔ لیکن دوسرا سوال جو آپ کا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے حوالے سے، یقیناً میں آپ کو یہ بات بتاتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب کو میں ایک حوالہ دوں، میرا بنیادی تعلق میرا ٹرائبل ایریا زو بلوچستان سے ہے۔ کوئٹہ چو کراچی روڈ آج سے 3 سال پہلے شہباز شریف صاحب نے اس کا افتتاح کیا ہے اور اس کا ٹائم پیریڈ دیے 2 سال، اور 2 سال کی بجائے آج تقریباً 3.5 سال ہو گئے۔ اور آپ کو یاد ہوگا پچھلے مہینے جہاں پیٹرول کی قیمتیں کم ہونے کی بجائے وزیر اعظم نے خود، میں لائیو ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے اعلان کیا کہ پیٹرول کی قیمتیں کم ہوگی۔ جب 1 بجے میں نے ٹی وی دیکھا تو وزیر اعظم نے کہا نہیں، وہ بلوچستان بڑا غریب لوگ ہے، بڑے غریب صوبہ ہے، وہاں جو ہے نا ان کو جو ہے نا وہ روڈ کی ضرورت ہے، لہٰذا ہم پیٹرول کے سستا نہیں کریں گے، ان کو 300 ارب دیں گے، جبکہ کمائے انہوں نے 700 ارب۔ اب آپ مجھے بتا دیں کہ ایک روڈ جو 70% مکمل ہو چکا ہے، میں آپ کو دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، ابھی مہینہ پہلے بھی اس روڈ پہ میں گزرا ہوں، اور اس کی جو ہے نا وہ دوبارہ شہباز شریف صاحب بلوچستان پہ احسان کر کے ان کو بیک دے کے پیٹرول کی مد میں عوام سے پیسے۔ لیکن آپ کو دوسرا رو بتاؤں، ابھی 2 مہینے پہلے جو ایکنک کا میٹنگ ہوئی ہے، 1258 ارب روپے منظور ہوئے، سارے کے سارے پنجاب میں خرچ ہوئے، ایک بھی پختونخوا بلوچستان اور سندھ کو ٹکا نہیں دیا ہے۔ پورا سندھ میں ایک موٹر وے نہیں ہے، پورا سندھ میں بلوچستان میں ایک موٹر وے نہیں ہے، اور پنجاب میں اب تو ان کا جو ہے وہ سٹائل ایسا ہوا کہ اسلام آباد سے لے کے لاہور تک موٹر وے اور 6 لائن کا سوالکوٹ تک موٹر وے، اب تو موٹر وے کے اندر بھی وہ کوالٹی بہتر کر رہے ہیں۔ تو ان چیزوں کے اوپر بالکل تحفظات تو ہیں، قادر مندو خال سے تحفظات تو ہیں، اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، سب سے ایک آخری جملہ، جی آخری جملہ، سب سے بڑھ کر یہ کہ شہباز شریف صاحب کے مقابلے میں نے 2018 میں الیکشن لڑائی ہے کراچی سے، 2021 میں پھر مفتاح اسماعیل کو میں ہرا چکا ہوں، پھر 2024 میں پھر شہباز شریف صاحب آئے تھے وہ نائلی سے بچنے کے لیے، وہ یہاں سے چھوڑ کے چلے گئے۔ تو ہم نہ یہ کہنا ہے کہ جب آپ کراچی آتے ہو کہ KFI منصوبہ میں نے منظور کرایا تھا خورشید شاہ صاحب کی وزارت سے، این ٹائم پہ شہباز شریف صاحب نے انکار کر دیا ہے، اور پھر بلاول صاحب نے 12 ارب 72 کروڑ کا جو پچھلے 14 اگست کو باقاعدہ اس کی اوپننگ ہوئی ہے۔ تو ہمارا کہنا یہ، ہم مسلم لیگ نون کے ساتھ یقیناً جہاں جمہوریت ہو، جہاں جمہوریت کو خطرہ ہو، جہاں کو اور چیز ہو، ہم ضرور ساتھ دیں، لیکن ہم یہ کہیں گے کہ آپ K4 منصوبہ پچھلے 25 سال سے التوا کا شکار ہے۔ شہباز سپیڈ کا نام دیے تو وہ وہاں پہ پنجاب میں یا لاہور میں تو موٹر وے بنا رہا ہے، 12 مہینے کے اندر وہ موٹر وے پروجیکٹ مکمل، یا 25 سال سے، اور اس سال پتہ ہے وہ آبدہ نے 40 ارب مانگے تھے وفاقی حکومت سے، اس نے صرف 3 ارب دیے۔ اب آپ مجھے بتاؤ 3 ارب تو تنخواہ میں چلے جائیں گے، تو ہم شہباز سپیڈ کو شہباز سلو کہیں گے تو کیا کہیں گے؟ آپ ہی بتا دیں مجھے۔ رائٹ، آپ NFC ایوارڈ کے حوالے سے بھی جو ہے وہ تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، خبریں یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں اختلافات پائے جاتے ہیں، تو اس حوالے سے سر کیا موقف ہے آپ کی جماعت کا؟ کوئکلی بتائیے گا۔ دیکھیں، ہمارا تو پہلے سے یہ تھا پیپلز پارٹی کے پاکستان کی شاید موجودہ جو جمہوری جو چل رہا ہے 88 کے بعد، اس کے بعد پہلی مرتبہ پیپلز پارٹی نے یہ NFC ایوارڈ کا جو نا انعقاد کرا ہے، اس کو کامیاب کرا ہے، اور اس میں یقیناً مسلم لیگ نون کا بھی رول ہے، جہاں انہوں نے جو اپنا شیئر تک کم کیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو ہمارا کہنا ہے کہ وہ چونکہ فارمولہ پرانا ہو چکا ہے، یہاں جا کے جو وزیرستان ہے وہ خیبر پختونخوا میں شامل ہو چکا ہے، ان کو بھی آپ فنڈ کو کر لے، کراچی جہاں
وہاں پہ جہاں پاکستان جب بن رہا تھا اس وقت 1947 میں 3.5 لاکھ آبادی تھی, آج 4 کروڑ سے اوپر کی آبادی ہے. تو ان چیزوں کو بھی دیکھ کے تھوڑا سا ان چیزوں پہ نظر ثانی کر لے, اس کو بڑھا دے, صوبوں کو اپنا حقوق ملے. لیکن حقوق کی بجائے جو ہے نا وہ حوازیں آ رہی ہے کہ 18ویں ترمیم کے جو ہے نا وہ سر قلم کرنے کے تیاری ہو رہی ہے, یا اس کے لیے اقدامات یا اس کے لیے سوچ بچار کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی, بالکل ٹھیک, قادر مندوخیل صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سمر ہارون بلور صاحب ہمارے ساتھ ہیں, آپ کا بھی بہت شکریہ. اور پاکستان تحریک انصاف سے سینیٹر ہمایوں ہمارے ساتھ تھے. آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد ہم بات کریں گے بہت ہی اہم معاملے کے حوالے سے, اور وہ ہے عدم برداشت کا کلچر. عدم برداشت کا کلچر کیوں بڑھ رہا ہے, اس کی وجہ سے نفرتیں بڑھ رہی ہیں, تنقید برائے تنقید بڑھتی چلی جا رہی ہے. اس کو کس طرح سے کاؤنٹر کریں گے, اس پر ہم بات کریں گے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ ہوں گے مذہبی اسکالر ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب. ایک بریک کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. اب ہم بات کریں گے عدم برداشت کے کلچر کے حوالے سے. ہمارے معاشرے میں کیوں اتنی عدم برداشت پیدا ہو چکی ہے, نفرتیں کیوں بڑھ رہی ہیں, کیوں ہم جو ہے کسی کی بات کو سن نہیں پاتے, ہمارے اندر عدم برداشت آ چکی ہے, تنقید برائے تنقید چل رہی ہے. اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں, اور خاص طور پر یہ جانا بڑا ضروری ہے کہ اس کے نفسیاتی اثرات کیا مرتب ہو رہے ہیں. اس پر ہم بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب ہیں, اسلامک اسکالر ہیں. سر بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. ایک بڑا اہم معاملہ ہے اور وہ ہے عدم برداشت کا. ڈاکٹر صاحب یہ رہنمائی فرمائیے گا کہ اس کی کیا وجوہات ہیں, کیوں ہم عدم برداشت کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور نفرتیں بڑھ رہی ہیں, اس کے نفسیاتی طور پر کیا اثرات ہوں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلا شبہ ہمیں دین اسلام نے جو پاکیزہ تعلیمات اور ہدایات اصول زندگی کے طور پر ارشاد فرمائی ہیں, یہ ان میں بنیادی چیزیں تھیں کہ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین. انسان کے اندر تحمل برداشت اس حد تک ہونا چاہیے کہ دوسروں کی غلطیوں کے اوپر بھی انسان کو نظر انداز کرنا اور ان کی اخطاء کے اوپر انسان کا صبر کر جانا, غصے کو پی جانا, دوسروں کی غلطیوں کو معاف کر دینا, ہمیں یہ تعلیم دی گئی. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. اگر کوئی بدتمیز انسان ان سے بدتمیزی بھی کرتا ہے تو میرے بندے جو میری تعلیمات پر عمل پیرا ہیں, عباد الرحمن ہیں, ان کا تورہ امتیاز یہ ہوتا ہے کہ قالوا سلامن, وہ جواب میں بھی بدتمیزی کا رویہ نہیں اپناتے بلکہ سلامتی اور امن اور دوسروں کی خیر خواہی کا رویہ اپناتے ہیں. تو یقیناً میں سب سے پہلی بات تو یہ سمجھتا ہوں کہ من حیث القوم ہمارے اندر شاید کوئی کوتاہی اور کمی موجود ہے تربیتی مراحل کے اندر, اور اس میں ہم سب شامل ہیں. والدین کا جو حصہ تھا تربیت کا وہ بھی کمزور ہوا ہے. ہمارے جو سکولز ہیں, کالجز ہیں, تعلیمی ادارے ہیں, مدارس ہیں, ہم سب کی یہ ذمہ داری تھی کہ ہم اپنی نوجوان نسل کو ان بنیادی تعلیمات سے آگاہ کرتے اور ان کے اندر تربیتی طور پر یہ چیزیں شامل کرتے کہ وہ دوسروں کی بات جو بعض اوقات مخالفانہ بات ہوتی ہے, بالکل ہمارے نقطہ نظر سے متصادم بات ہوتی ہے, اس کو ہم نے کس طرح سننا ہے اور کس طرح ہم نے اس کو برداشت کے ساتھ ہم نے اس کے لیے رویہ اپنانا ہے, اور پھر دوسروں کو احترام کی نگاہ سے دیکھنا ہے اختلاف کے باوجود. قرآن پاک میں تو اللہ نے ہمیں یہ فرمایا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ. کہ اگر مخالف تمہارا دشمن ہے اس کے بارے میں بھی جب تم نے بات کرنی, عدل و انصاف کی بات کرنی, تم نے وہاں پر بھی عدل و انصاف کا دامن نہیں چھوڑنا. تو یقیناً یہ باتیں ہمارے اندر شامل ہیں. اور چوتھی بات میں یہ سمجھتا ہوں اس وقت ہم جس دور سے گزر رہے ہیں سوشل میڈیا کا دور ہے, یہ فاسٹ میڈیا ہے, اور میڈیا ہمیشہ ایک رہنما, ایک معلم اور مربی کی حیثیت رکھتا ہے. یاد رکھیے پرنٹ میڈیا کا اپنا اس کے ایک اپنے اثرات تھے, پھر اس کے بعد وہاں الیکٹرانک میڈیا آیا, اس کی اپنی تاثیر تھی, لیکن یہ سریع اثر ہے اور یہ سب سے فاسٹ ترین آج کے دور کا یہ ہمارا میڈیا ہے جی. اور اس میڈیا کے اوپر میں سمجھتا ہوں بہت سارے ایسے لوگ آ کر بیٹھ گئے جو سلوگن دے رہے ہیں, جو وہاں پر بیٹھ کر لیکچر دے رہے ہیں اس انداز کے کہ جس سے ہماری نوجوان نسل کے اندر یہ طوفان بدتمیزی پیدا ہو رہا ہے جس کے بھی آپ نشاندہی کر رہے ہیں. تو یقیناً ہمیں ان تمام چیزوں کی حوصلہ شکنی کرنی ہے, اور الحمدللہ ریاست اس سے غافل نہیں ہے. ریاست نے اپنی ضمن میں ذمہ داریاں ادا کی ہیں. اس میں ریاست نے پہلے بھی تمام مکاتب فکر کے جو جید ممتاز علماء کرام ہیں, جو الحمدللہ اصحاب علم و فضل بھی ہیں اور تربیت کے مراحل سے دوسروں کو گزارتے, ایسے زعماء کو اکٹھا کیا اور ان کے ذریعے قومی بیانیہ تشکیل دیا جس کا نام
میں سمجھتا ہوں پیغام پاکستان کے نام سے ایک قومی دستاویز انہوں نے فراہم کیے، اس کے اندر یہی ہم نے لکھا ہے، اس کے اندر ہم نے یہی درج کیا ہے کہ ہماری نوجوان نسل نے کس طرح اسلامی تعلیمات کو اپنانا ہے اور اپنا نقطہ نظر آپ حکمت کے ساتھ، دانائی کے ساتھ، میٹھی زبان کے ساتھ اور شیریں قلم کے ساتھ آپ اس کو پیش کریں، اور جو مخالف نظریہ آپ کے ہے، متصادم نظریہ ہے، اس کو بھی گنجائش دیں، اس کو بھی جگہ دیں۔ ہمارے اسلاف کا یہ طریقہ کار تھا، ہمارے اسلاف کے اندر اختلافات موجود تھے، علمی اختلافات تھے، فکری اختلافات موجود تھے، فقہی اختلافات موجود تھے، فروعی اختلافات موجود تھے، بلکہ سیاسی اختلافات بھی موجود تھے، مگر ان سارے اختلافات کے باوجود وہاں احترام تھا، برداشت تھی، دوسروں کی عزت اور توقیر و تعظیم کے تقاضے بجا لانا، یہ سارے جذبات وہاں پر موجود تھے۔ یہ کل کی باتیں ہم یہ دیکھا کرتے تھے کہ ہمارے بڑے جو تھے وہ انتہا درجے کا سیاسی نقطہ نظر مختلف ہونے کے باوجود مخالف کا نام جب بھی لیتے صاحب کے محترم جناب کے ساتھ، یعنی ادب کے ساتھ، احترام کے الفاظ کے ساتھ، تو یقین آج ہم نے اپنی نوجوان نسل کو یہی پیغام دوبارہ سے یاد کروانا ہے، یہی سبق دوبارہ دینا ہے، اور اس کے لیے بڑوں نے خود نمونہ بن کے دکھانا ہے، جو ہمارے اساتذہ ہیں، ہمارے علماء ہیں۔ ڈاکٹر صاحب میں یہیں پہ سوال ایڈ کرنا چاہوں گا، آپ نے درست نشاندہی کی ہے، یہ بڑا ضروری ہے، لیکن ایک اور اہم سوال یہ ہے کہ اخلاقی اقدار جو ہیں اس کی زوال پذیری کی جو ہم بات کر رہے ہیں، اس میں تعلیم اور جو سیاسی کردار ہے اس کی اہمیت کیا ہے؟ کیا وہ رول پلے کر سکتے ہیں اس کے اندر؟ میں سمجھتا ہوں یقیناً آج جو تربیتی زوال جس کی بھی آپ نے بات کی ہے، اس کے جو اسباب اور وجوہات ہیں، میں نے اس میں ایک وجہ یہ بیان کی کہ جو من حیث القوم ہماری ذمہ داریاں تھی کہ ہم نے اپنے نوجوان نسل کو تربیت دینی ہے اور اس کے لیے ہم نے کوشش کرنی، اس میں ہم سے غفلت ہوئی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ جو چھوٹے ہوتے ہیں ہمیشہ اپنے بڑوں کو دیکھتے ہیں، ان کو فالو کرتے ہیں، وہ ان کی پیروی کرتے ہیں، ان کے اسلوب کو اپنانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کی نقل اتارتے ہیں، ان کو اپنا آئیڈیل بناتے ہیں۔ تو آج یہ ذمہ داری ہمارے بڑوں کی ہے، میں یہی عرض کر رہا ہوں، اساتذہ کی بھی، والدین کی بھی، اور جو سیاست دان ہوتے ہیں وہ بھی ہمارے لیے ایک بڑے ہوتے ہیں، بڑے کی حیثیت رکھتے ہیں، قوم کے وہ رہنما ہوتے ہیں، یہ ان کا بھی فرض ہے۔ اسی طرح جو ہمارے دینی زعماء ہیں، ہمارے جو مذہبی پیشوا ہیں، علماء کرام، منبر و محراب کے وارث، ان کی ذمہ داری تو سب سے بڑھ کے وہ اپنی زبانوں کے اندر مٹھاس پیدا کریں۔ آج ایک برے رویے کے ساتھ، برے الفاظ کے ساتھ مخالف کو بیان کرنا، برے الفاظ وہاں پہ کہنے، یہ اللہ رسول ہمیں نہیں سکھایا۔ قرآن پاک میں اللہ فرماتے ہیں وَلَا تُسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہ تم نے تو انہیں بھی برا نہیں کہنا کہ جنہیں انہوں نے اللہ کو چھوڑ کے اپنے الہ بنایا ہوا ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ پاک نے ہمیں یہاں تک تعلیم دی ہے کہ ہم نے ان کو برا نہیں کہنا۔ تو آج ضرورت اس امر کی ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کی تعلیمات کو ہم اپنائیں۔ اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ابو جہل کے بیٹے تھے، جب وہ مسلمان ہو گئے تو نبی کریم علیہ السلام نے صحابہ کرام سے یہ فرمایا کہ دیکھیے اکرمہ مسلمان ہو چکا ہے، وہ اسلام قبول کر چکا ہے، بے شک وہ ابو جہل اس کا باپ تھا، لیکن اب تم ابو جہل کو اس انداز سے برا بلا کہو گے نا تو یہ اکرمہ کا دل خراب ہوگا، اس کی دل شکنی ہوگی۔ تو نبی پاک نے ہمیں یہاں تک یہ تعلیم دی کہ ہم نے کس انداز سے معاشرے کے اندر اپنے آپ کو پیش کرنا، ہمارا اخلاق والا رویہ، ہمارا میٹھی زبان کا انداز، یہ ہمیں اس کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ تو یقیناً اس کے لیے دیکھیں ہمارے سیاستدانوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ قوم کے بڑے ہیں، وہ قوم کے لیڈر اور قائد اور رہنما ہیں، قوم کے نوجوان ان کو دیکھتے ہیں، فالو کرتے ہیں، وہ اپنے اندر ریاست کے اندر متانت اور سنجیدگی اور مٹھاس پیدا کریں۔ بے شک مخالف کسی کے آپ نے بیان دینا ہے چاہیے پر مشتمل بات ہو، لیکن تو کر کے بات کرنا، ایک دوسرے کو برے نام رکھ کر بات کرنا، وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، اللہ پاک نے ہمیں قرآن پاک سورہ الحجرات میں سختی سے اس میں منع کیا ہوا ہے۔ یہ ہمارا رویہ نہیں مسلمانوں کا، ہمارا رویہ یقیناً دوسروں کی عزت دینا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے کسرا کے بعد جو کسرا تھا فارس کا بادشاہ اور روم کا جو بادشاہ تھا کیسر، ان کے نام جو خطوط لکھے ذرا پڑھ کے دیکھیے، اس میں کیا آپ لکھتے ہیں الہ کسرا عظیم الفارس، الہ کیسر عظیم الروم، میں اس کیسر کے نام یہ خط بھیج رہا ہوں
رائٹ، ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب ریاست کے ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی مجھے سن پا رہے ہیں آپ؟ جی ڈاکٹر ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں. بہت سارے اہم سوالات کے جوابات انہوں نے دیے ہیں. عدم برداشت کیوں اتنا بڑھتا جا رہا ہے، اس میں سیاسی رہنماؤں کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے، کس طرح سے جو ہمارے اسلامک سکولرز ہیں وہ اس میں بڑا ہی اہم رول پلے کر سکتے ہیں، ہمارے اساتذہ، ہمارے تعلیمی ادارے جو ہیں، اور نوجوانوں کو کس طرح سے صحیح اور غلط کی پہچان کرنی ہے، کس کو فالو کرنا ہے، اس حوالے سے انہوں نے بڑا تفصیلاً بتایا. ناظرین، پروگرام کا وقت ختم، مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.